حرز جان ذکر شفاعت کیجئے، حرز جان ذکر شفاعت کیجئے، نار سے بچنے کی صورت کیجئے، نار سے بچنے کی صورت کیجئے، ان کے نقش پا پہ غیرت کیجئے، ان کے نقش پا پہ غیرت کیجئے، آنکھ سے چھپ کر زیارت کیجئے، آنکھ سے چھپ کر زیارت کیجئے، ان کے در پہ جلسے ہو مٹ جائیے، ان کے در پہ جلسے ہو مٹ جائیے، نعتوانوں کچھ تو ہمت کیجئے، نعتوانوں کچھ تو ہمت کیجئے، ان کے در پر بیٹھیے بن کر فقیر، ان کے در پر بیٹھیے بن کر فقیر، بے نوا فکر سربت کیجئے، بے نوا فکر سربت کیجئے، نعرہ کیجئے یا رسول اللہ کا، نعرہ کیجئے یا رسول اللہ کا، نعرہ کیجئے یا رسول اللہ کا، مفلسو سامان دولت کیجئے، مفلسو سامان دولت کیجئے، ہم تمہارے ہو کے کس کے پاس جائیں، ہم تمہارے ہو کے کس کے پاس جائیں، صدقہ شہزادوں کا رحمت کیجئے، صدقہ شہزادوں کا رحمت کیجئے، در بدر کب تک پھرے خستہ خراب، در بدر کب تک پھرے خستہ خراب، تیبہ میں مدفن عنایت کیجئے، تیبہ میں مدفن عنایت کیجئے، دے خدا ہمت کے یہ جان حزین، دے خدا ہمت کے یہ جان حزین، آپ پر بارے وہ صورت کیجئے، آپ پر بارے وہ صورت کیجئے، اور جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجئے، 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 یاد اس کی اپنی عادت کیجئے۔